السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے محترم بھائیو دوستو آج آپ سے یہ مسئلہ بیان کیا جائے گا کہ کیا اسٹامپ پیپر پہ سگنیچر کرنے سے طلاق ہو جاتی ہے کچھ لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ اسٹامپ پیپر پہ جو ہے سگنیچر کرنے سے طلاق ہو جاتی ہے تو آج یہی مسئلہ آپ سے جو ہے بیان کیا جائے گا تو اس کے بارے میں یہ حکم ہے کہ اگر اس پیپر کے اوپر طلاق لکھی ہوئی ہے تو جب خاوند سگنیچر کرے گا تو طلاق ہو جائے گی جب مرد سگنیچر کر لے گا سائن کر لے گا تو پھر عورت کو کیا ہو جائے گی طلاق ہو جائے گی اگر طلاق اس کے اوپر لکھی ہوئی ہے تو یہ سائن کر دے گا تو طلاق ہو جائے گی اور اگر عورت کرے گی تو طلاق نہیں ہوگی سمجھو مسئلے کو اگر عورت کرے گی تو طلاق نہیں ہوگی کیوں طلاق کا حکم اللہ پاک نے مرد کو دیا ہے عورت کو نہیں دیا مرد کو دیا ہے تو مرد اگر سائن کرے گا تو طلاق ہو جائے گی